بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. محترم عزیزوں, بزرگوں اور دوستوں, اللہ کا بڑا عظیم احسان ہے کہ یہ دروس کا سلسلہ جو چلا آ رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسباب بھی فراہم کیے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا کہنا سننا سب قبول فرمائے. حاضرین, جیسے پچھلے دو درسوں میں اس عنوان پر بات ہوئی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک علماء کے ساتھ, اس میں ہم نے علم کی اہمیت پہ کچھ باتیں رکھی تھی پہلے درس میں, اور دوسرے درس میں عالم کون کہلائے گا, عالم کون ہے, اس کے اوصاف کیا ہیں, اس چیز کو ہم آپ کے سامنے رکھے تھے. ابھی آج ہمارے اصل موضوع پر آتے ہیں. علماء کے مقام کو اور علماء کے مرتبے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں چار پانچ جگہوں پر ذکر کیا ہے. اس میں ایک مشہور و معروف آیت سورۃ آل عمران کی آیت, جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی گواہی فرشتوں کی گواہی کے ساتھ ساتھ, اپنی اور فرشتوں کی گواہی کے ساتھ ساتھ علماء کی گواہی کا ذکر کیا ہے. اب ظاہر سی بات ہے, ہم گواہ اگر ہم سے کہا جائے کہ ہمارے دعوے کی بات کے لیے, جو بات ہم کر رہے ہیں, جو دعویٰ ہم کر رہے ہیں, یا جو الزام یا جو بھی حکم ہم لگا رہے ہیں, اس کے لیے اگر گواہ ہم سے پوچھا جائے, تو ظاہر سی بات ہے اسی شخص کا اختیار کریں گے جو معتبر ہو, جو بھروسہ مند آدمی ہو, اسی کی گواہی کا ہم اختیار کریں گے. اگر ہم سے کہا جائے گواہی کے لیے, وہ آدمی کا اختیار کریں گے جو سچا ہو, اس آدمی کا اختیار کریں گے جو کبھی دھوکہ نہ دیتا ہو, ایسے آدمی کا اختیار کریں گے جو ہمارے نزدیک معتبر ہو, قابل بھروسہ ہو. تو اللہ تبارک و تعالی اپنی گواہی, شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو, اللہ تعالی گواہی گواہ ہے اس بات پر, گواہی دیتے ہیں انہ لا الہ الا ہو, کہ اس کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں ہے. وَالْمَلَائِكَةُ, اور فرشتے بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں. وَأُولُو الْعِلْمِ, اور اہل علم بھی اس کی گواہی دیتے ہیں, علماء بھی اس کی گواہی دیتے ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ اپنی گواہی کے ساتھ ساتھ, فرشتوں کی گواہی کے ساتھ ساتھ علماء کی گواہی کا ذکر کیا ہے. تو یہاں پر مفسرین ذکر کرتے ہیں, امام قرطبی رحمہ اللہ علیہ وغیرہ ذکر کرتے ہیں کہ اسی سے علماء کا مقام, علماء کا مرتبہ, علماء کا احترام اس آیت سے ہمیں معلوم ہوتا ہے. دیکھیں, ایک بات میں شروع میں بتا دیتا ہوں, اکثر بات یہ بات سوچنے میں آتی ہے, یہ بات سمجھنے میں آتی ہے کہ اکثر علماء اکرام جن کے بھی بیانات ہو, دروس ہو, جو یہ ٹاپک ذکر کریں, تو اس میں علماء کے احترام کی بات آتی ہے. تو خود علماء خود کہتے ہیں کہ علماء کا احترام کرو, علماء خود کہتے ہیں کہ علماء کا احترام کرو, یعنی گویا ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ علماء اپنا احترام, اپنی عزت خود مانگ رہے ہیں. جی, یہ بات نہیں ہے.
مقصود یہ نہیں ہے کہ دیکھیے ایک کسی قوم کی کامیابی، کسی قوم کی کامرانی، عزت دینے والا وہ ہے دنیا میں اور آخرت میں، عزت دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اور اللہ تعالیٰ کا وعدہ بھی ہے کہ وہ دنیا میں اور آخرت میں دونوں جگہ پر اہل علم کو عزت دے گا، اہل علم کو شرف دے گا۔ اب یہاں پر کہا کیوں جاتا ہے، بارہا بیانوں میں کیوں بات بتائی جاتی ہے، بارہا دروس میں کیوں ذکر کیا جاتا ہے؟ تاکہ یہ اپنی دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے، اپنی آخرت کی کامیابی کے لیے کہا جاتا ہے۔ جی اپنی آخرت کی کامیابی کے لیے کہا جاتا ہے۔ کیسے؟ دیکھیں آپ، اگر علماء ختم ہو جائیں تو قوم کی تباہی ہے، علماء اگر ختم ہو جائیں تو قوم میں جہالت آ جائے گی، قوم کا دین برباد ہو جائے گا۔ جیسے میں نے پچھلے ہفتے ایک حدیث ذکر کی تھی ایک دوسرے معنی پر، اسی حدیث کو میں دوبارہ لاتا ہوں، بخاری شریف کی روایت کیا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، اللہ تبارک و تعالیٰ علم چھینتا نہیں کسی سے، بندوں سے، بلکہ علم کو کیسے نکالتا ہے، علماء کو ختم کر کے علم کو نکالتا ہے۔ اگر یہاں پر علماء ختم ہو گئے تو ظاہر سی بات ہے جہالت شروع ہو جائے گی۔ کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ تو لوگ ایسے جہلا کو اپنا امیر مان لیں گے، اپنا امام مان لیں گے، اپنا عالم مان لیں گے، فسئلوا، وہ پوچھے جائیں گے، سوال کریں گے، فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا، بغیر علم کے فتویٰ دیں گے، وہ خود بھی گمراہ اور پوری قوم بھی گمراہ ہو گئی، وہ خود بھی گمراہ اور پوری قوم بھی گمراہ۔ اب ہمارے پاس کیا ہے، تصور کیا ہے، عالم کون ہے؟ جو اچھا بولتا ہے وہ عالم ہے۔ ہمارے پاس کیا ہے، جو تقریر جو کر دیتا ہے وہ عالم ہے، جو برابر قرآن مجید کی آیت نمبر جو سنا دیا، حدیث نمبر، کتاب نمبر فٹافٹ جو سنا دیا وہ عالم ہے۔ اب جو اسٹیج پر کھڑے ہو کر کے فوری طور پر برجستہ طور پر مباشرتاً جو جواب دے دیا اس کو بہت بڑا عالم مانتے ہیں، نہیں، علم پہچاننا، علم ایک الگ چیز ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ علیہ سے کئی سوالات کیے گئے، کئی فتوے پوچھے گئے، امام شافعی اس میں جو ہے صرف ایک سلس بلکہ اس سے بھی کم 1/4 حصوں کا جواب دیا، اور باقی جو ہے 1/3 جو حصے ہیں، مکمل 2/3 جو حصے ہیں، تین حصے جو ہیں اس میں امام شافعی نے کہا لا ادری، اللہ عالم، یعنی اللہ بہتر جانتا ہے، نہیں جانتا ہوں میں اسے، اس علم، اس سلسلے میں نہیں جانتا ہوں۔ جب تک پکا یقین نہ ہو، جواب نہ ہو، معلوم نہ ہو، تو اس میں نہیں جانتا ہوں، اللہ عالم، یہ کہنا بھی ایک علم کی پہچان ہے۔ جی ہمارے پاس اگر نہیں کہہ دیے، جواب نہیں دیے، یہ مولوی صاحب کو معلوم ہی نہیں ہے، جواب ہی نہیں معلوم، جی دین کا مسئلہ ہے، یہ کوئی کھیل نہیں ہے، جواب فوری طور پر دے دینے کے لیے، یہ دین کا مسئلہ ہے، کوئی کھیل نہیں ہے۔ تو ہمارے پاس عالم کس کو تصور کیا جاتا ہے؟ بڑے عالم، کہ جو فوری طور پر نمبر کے ساتھ بتا دے، فوری طور پر وہ بتا دے تو اس کو عالم مانا جاتا ہے۔ ہاں علماء کی پہچان ہوتی ہے کچھ علماء کی، کہ وہ فوری طور پر جواب دیتے ہیں اور فتاوے ہوتے ہیں، اور جن چیزوں میں نہیں معلوم ہے وہ کہتے ہیں لا عالم لا ادری۔ تو برے کیف یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلی گواہی دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی گواہی کے ساتھ علماء کی گواہی کو ملایا ہے۔ پھر دوسری آیت جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، محمد کہہ دو کہ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں برابر ہو سکتے۔ یہاں پر نہیں جاننے سے مراد کون ہے؟ جاہل مراد نہیں ہے، جاننے والے سے مراد علماء ہے، نہیں جاننے والے سے مراد جاہل نہیں ہے۔ جاہل ایک الگ کیٹیگری ہے، جو جاہل ہے اس کی کیٹیگری ہی الگ ہے۔ جی جاننے والے اور نہ جاننے والے یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر کر کے بتانا چاہ رہے ہیں کہ علماء کا مقام ہے، علماء کا مرتبہ ہے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی اطاعت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، ان دونوں کی اطاعت کے ساتھ یہ کہا کہ علماء کی اطاعت کرو، علماء کی بات مانو۔ جی ہاں، کب ماننا ہے؟ جی جب صحیح بات، جب قرآن اور حدیث کے مطابق کہیں،
ایسا نہیں کہ اندھی تقلید جیسے ہی کہہ دیے مان لیے ہر بات عالم کی، نہیں، ایسے نہیں ہوتی ہے۔ قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا، یعنی آیت نازل ہوئی سورۃ التوبہ کی آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا کہ یہود اور نصارہ کا معاملہ یہ ہے کہ وہ اپنے رہبانی یعنی اپنے علماء کو معبود بنا لیے۔ نصارہ گمراہ ہوئے، یہود گمراہ ہوئے، اپنے علماء کو، اپنے رہبانیوں کو معبود بنا لیے۔ تو فوری طور پر ایک صحابی تھے، وہ پہلے نصرانی تھے بعد میں اسلام قبول کیے، پہلے نصرانی تھے بعد میں اسلام قبول کیے، کوئی بتا سکتے صحابی کا نام؟ جی، حضرت عدی بن حاتم، بارک اللہ فیکم، اللہ جزائے خیر دے، اللہ جزائے خیر دے، زادک اللہ فی علم، بہت اچھا۔ تو حضرت، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، انشاءاللہ موقع ملے گا آپ کا بھی۔ سبق کا بہا عکاشا، حدیث معلوم ہے یہ؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ایک حدیث میں کہا کہ وہ لوگ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے۔ جی، تو فوری طور پر ایک صحابی عکاشا تھے، ہاتھ اٹھائے، کہا کہ اللہ کے رسول مجھے دعا کیجئے میرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے ان میں سے بنا دے، 70,000 لوگ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انت منہم، تم بھی ان میں سے ہو۔ تو فوری طور پر دوسرے صحابی ہاتھ اٹھائے، اللہ کے رسول مجھے بھی دعا کر دیجئے کہ میں بھی جو ہے ان کی لسٹ میں آ جاؤں۔ کہا کہ آپ سے سبقت عکاشا نے کر دی۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس حدیث میں وہ صحابی ان میں سے نہیں ہے، وہ مطلب نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر بھیڑ تھی، مجمع تھا۔ جی، اگر ان کو کہتے اور ہاتھ اٹھاتے، صحابہ کرام پہلے نیک کاموں میں جنت کے پیاسے تھے، وہ جی جنت کے حصول کے پیاسے تھے، تو ہر کوئی ہاتھ اٹھائے گا۔ تو اس لیے اللہ کے رسول، حکمتاً علماء یہی ذکر کرتے ہیں کہ اس وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ قول، یہ حدیث کا ٹکڑا مشہور ہے کہ جو پہلے ہاتھ اٹھا دے سبق کا بہا عکاشا کہہ کے۔ تو بہر کیف میں ذکر کر رہا تھا کہ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جیسے ہی آیت نازل ہوئی سورۃ توبہ کی، کہا اللہ کے رسول، وہ نصرانی تھے پہلے اسلام قبول کرنے سے پہلے، کہا کہ اللہ کے رسول ایسا تو معاملہ نہیں تھا، ایسا تو معاملہ نہیں تھا کہ اپنے علماء کو معبود بنا لے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا تم لوگ جو علماء آپ کے علماء حلال کر دیں اس کو حلال، جو آپ کے علماء حرام کر دیں اس کو حرام نہیں کرتے تھے ایسا؟ کہا ہاں ایسا تو کرتے تھے۔ تو یہی معاملہ ہوا معبود بنانا۔ جی، اندھی تقلید کی، آپ کے پاس جو آسمانی کتابیں نازل ہوئی تھی اس میں آپ نے غور نہیں کیا، حق کو پہچانا نہیں، تو جیسے علماء کہے ویسے مان لیا۔ جی، تو ہمارے پاس اس لحاظ سے یہاں پر علماء کا احترام، علماء کے ساتھ برتاؤ کے اعتبار سے دو کیٹیگری ہیں، علماء کے برتاؤ کے اعتبار سے دو کیٹیگری ہیں، ایک تو افراط ہے اور دوسرا تفریط ہے، ایک افراط اور دوسرا تفریط۔ افراط کس کو کہتے ہیں؟ افراط کا معاملہ یہ ہے کہ ان کا جو مقام ہے اس سے بڑھ چڑھ کر کے مقام پہنچا دینا، غلو جس کو کہتے ہیں۔ جیسا کہ آج ہمارے کئی مسلمان بھائیوں کے طبقوں میں خود یہ معاملہ ہے کہ عالم کی بات اگر آ گئی، قرآن لا لیں آپ، حدیث لا لیں، حدیث کی بات کچھ معنی نہیں رکھتا، بس کہہ دیے اندھی تقلید۔ یہ ہے افراد کا معاملہ ہمارے معاملے میں، ہمارے مسلمانوں میں۔ ایک تفریط، تفریط کا معاملہ کیا ہے کہ ان کا جو مقام ہے ان کو وہ مقام ہی نہیں دینا، ان کا جو مقام ہے ان کو وہ مقام نہیں۔ اور ہاں، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ایسا کثیر طبقہ ہے ہمارے پاس جو علماء کا احترام کرتا ہے، علم کا احترام کرتا ہے، علم کی قدر کرتا ہے، ایسا کثیر طبقہ ہے۔ مگر کئی احباب ایسے بھی ہیں جو اپنی محفلوں میں، اپنی مجلسوں میں عالم کا جب ذکر آتا ہے، علماء کا جب ذکر آتا ہے تو عزت دینا بھی گوارا نہیں کرتے، عزت دینا بھی گوارا نہیں کرتے۔ اور یاد رکھنا، اللہ کی قسم، یہ اپنی آخرت برباد کرنے کے برابر ہے۔ اور ہاں، ایک اور اہم بات میں بتا دوں، یہ جو اہل حدیث ہے، یہ جو فرقہ اہل حدیث، اس سے پہلے سے جو جب سے پہلی وحی آئی، جو جب سے جو چلا آ رہا ہے، کس بنیاد پر ہے؟ یہ جو ہمارا فرقہ ہے جو اہل حق کے نام سے جانا جاتا ہے، کس بنیاد پر ہے؟ عقیدے کی بنیاد پر ہے، توحید کی بنیاد پر ہے کہ نہیں؟ توحید کی بنیاد پر ہے، عقیدے کی بنیاد پر ہے۔ اگر عقیدہ خراب تو خراب، سب کچھ، پورے اعمال خراب ہیں۔ اگر عقیدے میں کھوٹ، اخلاص میں کھوٹ، للہیت میں کھوٹ، اعمال برباد ہے۔ تو ہمارے اسی عقیدے کی ایک بات ہے،
آپ کو میں بتا دوں، امام طحاوی رحمہ اللہ علیہ العقیدۃ الطحاویہ ایک کتاب ہے، آج جامعہ اسلامیہ میں بھی پڑھائی جاتی ہے کتاب، یہ جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ میں یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے نصاب کے طور پر، پورے مدارس اہل حدیث مدارس کے مدارس میں آخری سال میں طلبہ کو یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے، العقیدۃ الطحاویہ، امام طحاوی رحمہ اللہ علیہ کیا ذکر کرتے ہیں، باب باندھتے ہیں، ٹاپک باندھتے ہیں، کیا ذکر کرتے ہیں، وعلماء السلف من الصادقین ومن بعدهم من التابعین، پھر آگے ذکر کرتے ہیں، لا یذکرون الا بجمیل الا الجمیل ومن ذکرهم بسوء فهو على غیر سبیل۔ دیکھیے بہت بہترین بات ہے، بہت پتے کی بات ہے، کیا ذکر کرتے ہیں کہ علماء سلف صحابہ میں سے تابعین میں سے جو بھی گئے ہیں وہ سب کے سب سچے ہیں، ومن بعدهم من التابعین جو صحابہ کے بعد آئے وہ تابعین ہیں، اور جو ان کے بعد ہے پورے علماء ہیں، پھر آخر میں ذکر کرتے ہیں لا یذکرون الا الجمیل، اگر ان کا ذکر کرنا ہے تو صرف اچھا ذکر کرنا ہے، ان کا احترام کرنا ہے، ان کے احترام کے ساتھ، ان کی توقیر کے ساتھ ان کا ذکر کرنا ہے، ومن ذکرهم بسوء فهو على غیر سبیل، جو کوئی ان کی برائی کرے گا، ان کی غیبت کرے گا، ان کا احترام صحیح معنی میں ان کے مقام سے ہٹ کر کے اگر کوئی ان کا ذکر کرے گا، تذکرہ کرے گا، فہو علی غیر سبیل، وہ ہمارے منہج پر نہیں ہے، وہ ہمارے منہج پر نہیں ہے، تو ہمارے عقیدے کی بات میں سے یہ ہے، یہ ہمارے عقیدے کی بات میں سے یہ بات ہے کہ علماء کی توقیر، علماء کا جب ذکر ہو تو ذکر خیر ہو، علماء کا علماء کا احترام نہ کرنا یا ان کا ذکر خیر کے بجائے کچھ اور ذکر کرنا، تو سمجھ جائیے یہ یہاں پر ہمارا عقیدہ خراب ہو رہا ہے، ہم منہج پر نہیں ہیں، جو صحابہ کا طریقہ ہے، جو تابعین کا طریقہ ہے، اس طریقے پر ہم نہیں ہیں۔ دیکھیں آپ، عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول عالم دین مانے جاتے ہیں، اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مفسر قرآن مانے جاتے ہیں، صحابہ میں علماء کا شمار آتا ہے، صحابہ میں عالم شمار ہوتے تھے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہاں پر عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی عالم مانے جاتے تھے۔ جی جب اونٹ پر چڑھ رہے ہیں، اونٹ پر بٹھا کر کے نکیل پکڑ کے چل رہے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ، احترام کر رہے ہیں، جب اتر رہے ہیں تو احترام کر رہے ہیں، تو فوری طور پر عبید بن کعب نے کہا، کیا کر رہے ہو تم، ارے رسول کے چچا زاد بھائی ہو تم، تمہارا مقام جانتے ہو تم، تم خاندان کے اعتبار سے رسول کے چچا زاد بھائی ہو، تمہارے والد رسول کے چچا ہیں، کیا کر رہے ہو تم؟ کہا کہ ہاکذا امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعلمائنا، ہمیں ایسے ہی ہمارے علماء کے ساتھ سلوک کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا، ہمیں ہمارے علماء کے ساتھ ایسے ہی سلوک کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تو لہٰذا یہ صحابہ اکرام تھے، اور کئی ایسے زندہ مثالیں ہیں، انشاءاللہ آگے آگے جیسے جیسے ٹاپک بڑھتا جائے گا اس چیز کو انشاءاللہ بتاتے جائیں گے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ علم اگر حاصل کرنا ہے تو کس سے حاصل کرنا ہے؟ آپ دیکھ لیں تاریخ کی کتابیں پوری گواہ ہیں، بخاری شریف سے لے لیں آپ، یا پھر اس سے پہلے جو حدیث کی کتابیں ہیں آپ اس سے لے لیں، یا پھر ہماری وحی سے لے لیں، ہماری وحی جب سے نازل ہوئی ہے تب سے لے لیں، علم کس سے حاصل کرنا ہے؟ جواب دے بھائی، کس سے حاصل کرنا ہے؟ علم کس سے حاصل کیا جاتا ہے؟ علماء سے۔ اس بات کی تاریخ شاہد ہے، جی آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وحی نازل ہوتی تھی، کوئی بھی معاملہ ہوتا صحابہ اکرام کو بتاتے تھے، صحابہ اکرام اس میں کچھ کنفیوز ہوتے، غلطی کرتے تو آ کر کے اس کی اصلاح بھی کرتے تھے۔ قرآن مجید کی ایک آیت نازل ہوئی رمضان کے تعلق سے، اس میں اسود الخیت الابیض من الخیت الاسود من الفجر، اس میں رمضان کا ٹائمنگ بتایا گیا ہے کہ کالا دھاگا جب رات میں نظر آ جائے، سفید دھاگا، تو تم کیا کریں؟ سحری کریں، پھر تم افطار کریں جیسے ہی کالا نظر آ جائے، یعنی ٹائم میں ایک اشارہ دیا گیا۔ تو صحابی رسول، ایک صحابی تھے عمران بن حسین غالباً رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ تکیے کے نیچے ایک سفید دھاگا اور کالا دھاگا رکھ کے سویا کرتے تھے، تو سحری کا وقت پہچانتے تھے۔ اب سمجھ میں نہیں آتا تھا یہ سفید دھاگا رات میں بھی سفید نظر آ رہا ہے اور دن میں بھی سفید نظر آ رہا ہے،
کیا معاملہ ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، دیکھیں اللہ کے رسول میں ایسے ہی جیسے آیت نازل ہوئی اس کے لفظی میننگ پر میں ایسا یہ معاملہ کر رہا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہے نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ غروب آفتاب، یہ افطار کا مطلب یہ ہے کہ غروب آفتاب سورج کا ڈھلنا ہے اور یہاں پر طلوع فجر ہے جب ہم کو سحری سے رک جانا ہے. کیا معلوم ہوا؟ علم حاصل کرنا عالم خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کر رہے ہیں صحابہ. جی اگر ڈائریکٹ عالم سے علم حاصل کریں گے، ڈائریکٹ عالم سے علم حاصل کریں گے تو اس میں اصلاح بھی ہوگی، تربیت بھی ہوگی. اگر ہم آج کل گوگل سے، اچھی بات ہے آسانی سے حدیثیں ہم کو ملتی ہیں، مگر علماء کی رہنمائی میں ہوں. جی گوگل سے بھی اگر ہم کوئی بات لے رہے ہیں تو اس کی اصلاح ہو، آ کر کے پوچھ لیں، علماء کی نگرانی میں ہو، تو تب جو ہے ہمیں علم صحیح معنی میں حاصل ہوگا. ورنہ جو ہے ڈائریکٹ آج تک جتنے فتنے فتین پیدا ہوئے دنیا میں، دین میں دراڑ پیدا کرنے والے آج تک دنیا میں جو پیدا ہوئے، وہ بنا علماء کے علم حاصل کر کے، یہاں سے وہاں سے ڈائریکٹ علم حاصل کر کے بس اپنی گمراہی لوگوں کے سامنے جھاڑے، خود گمراہ ہوئے اور لوگوں کو گمراہ کیے، بہرحال باتیں بہت ہیں، انشاءاللہ ایک ایک کر کے احادیث وغیرہ سب ہمارے سامنے، واقعات سب علماء کے ہمارے سامنے آتے رہیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں علم حاصل کرنے اور اس پر محنت کرنے، اس پہ قربانیاں دینے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.